हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज मैं टिफिन कैटास्ट्रोफ के नेक्स्ट पार्ट को स्टार्ट करने वाली हूँ। तो चैप्टर की स्टार्ट वहीं से होती है जहाँ पर कर्नल बर्टन ने जायान को वॉल के साथ पिन कर दिया था और काफ़ी ज़्यादा गुस्से से पूछते हैं, तुमने अभी अभी क्या किया। उन्हें इतना गुस्सा इसीलिए आ रहा था क्योंकि वो कभी नहीं चाहते थे कि जायान खुद को एक्स वायरस से इंजेक्ट करे। जब जायान शौक के मारे उन्हें कोई आंसर नहीं कर पाता तो कर्नल बर्टन ने उसे अपनी तरफ मोड़ लिया और कूलर से खींचते हुए दोबारा से पूछते हैं, अब जल्दी बोलो तुमने क्या किया। फिर जायान बेचारा घबराते हुए बोलता है, वो मैं कुछ ट्राई करना चाहता था। कर्नल बर्टन सीरियसली पूछते हैं, क्या ट्राई करना चाह रहे थे, एक्स वायरस या कुछ और। कर्नल के मुंह से एक्स वायरस का सुनकर जायान तो चौंक गया और मन ही मन सोचने लग जाता है कि कहीं कर्नल बर्टन को ये तो नहीं लग रहा कि मेरी कॉम्बैट एबिलिटी नॉर्मल लोगों से बढ़ने का रीज़न एक्स वायरस है। लेकिन अगर मैंने खुद को असल में ही एक्स वायरस से इंजेक्ट किया हो तब भी हाइन बर्टन को इतना गुस्सा क्यों आ रहा है। इतने में कर्नल बर्टन बोलते हैं, तुम एक रिसर्च स्टाफ मेंबर हो तो तुम ही बताओ, एक्स वायरस को इंजेक्ट करने के बाद नॉर्मल पर्सन की लाइफ कितनी रह जाती है। इस पर जायन बोल देता है कि 10 साल। कर्नल बर्टन बोलते हैं, तो तुम्हें इसका आंसर पहले से ही पता है तो फिर भी तुमने खुद को एक्स वायरस से इंजेक्ट क्यों किया है। तुम्हें क्या लगता है कि सिर्फ ज़ोंबीज़ को मारकर ही तुम सबसे बेहतर बन सकते हो। फिर जायन भी अब जल्दी से बोल देता है कि क्या आप नहीं चाहते कि हमारे जैसा कोई टेक्निकल सोल्जर आप जितना ताकतवर बन जाए। किसी भी मिशन में मैं आप पर और ज़्यादा बर्डन नहीं बनना चाहता। जब मुझ पर कोई ख़तरा आएगा तो मैं खुद ही उसे निपट सकता हूँ। कि आपको ये चीज़ ठीक नहीं लग रही। इस पर कर्नल ने तो उसे नेक से पकड़ लिया और बोलते हैं, दूसरे टेक्निकल सोल्जर जो चाहे कर सकते हैं लेकिन तुम नहीं। फिर जायन पूछता है, लेकिन मैं क्यों नहीं, यानी कि मैं ऐसा क्यों नहीं कर सकता। फिर कर्नल बर्टन उसके क्लोज जाते हुए बोलते हैं, मैं बच्चा नहीं हूँ और जो चीज़ मुझे चाहिए, जो मैं चाहता हूँ और जिस चीज़ की मैं सच में कदर करता हूँ, ये सब कुछ जानने के लिए 10 साल काफ़ी नहीं है। ना ही किसी के प्यार में पड़ने के लिए काफ़ी है और ना ही ये जानने के लिए कि सच में मुझे अपनी लाइफ में क्या करना है। वो बस उसे यही बताना चाह रहे थे कि 10 साल बहुत कम है। वो कभी नहीं चाहते थे कि जायन की लाइफ इतनी छोटी हो जितनी उनकी है। कर्नल की ये बात सुनकर जायन पूछता है, तो क्या आप मेरी परवाह करते हो। पता नहीं कर्नल से ये सब कुछ पूछने की जायन में कहाँ से हिम्मत आ गई, लेकिन इतना सब कुछ करने के बाद अब वो बिल्कुल भी पीछे नहीं हटना चाहता था। उसे बस कुछ भी करके कर्नल के और भी ज़्यादा क्लोज जाना है। जायन की ये बात सुनकर कर्नल तो फौरन से उसे छोड़ देते हैं। वो तो समझ ही नहीं पाते कि वो जायन को क्या आंसर करे। वो बस चुपचाप उसकी तरफ देखने लगते हैं। उन दोनों की हार्ट बीट काफ़ी ज़्यादा तेज़ हो गई थी। थोड़ी ही देर में कर्नल उसे बिना कुछ आंसर किए फौरन ही मुड़कर वहाँ से जाने लगते हैं। कर्नल को ऐसे वहाँ से ज़्यादा देख के जायन पीछे से बोलता है कि मैंने खुद में एक्स वायरस इंजेक्ट नहीं किया, वो X2 वायरस था जो मैंने बनाया है। ये सुनना ही था कि कर्नल तो वहीं पर रुक गए। हम उनके फेस से साफ देख पाते हैं कि ये बात सुनकर वो इस टाइम कितना रिलीफ फील कर रहे हैं और फौरन ही मुड़कर जायन की तरफ देखने लगे। पर जायन अपनी बात को कंटिन्यू करते हुए बताता है, लेकिन X2 वायरस अभी भी सक्सेसफुली कंप्लीट नहीं हुआ। ये इफेक्टिव तो है लेकिन इसका असर बस थोड़ी ही देर तक रहता है। जिस पर कर्नल बोलते हैं, तो तुम इसमें मुझे टेस्ट सब्जेक्ट के तौर पर ले सकते हो। ये बोलते हुए वो जायन की तरफ बढ़ने लगे। इन्हें अपनी तरफ आता देख कर जायन बेचारा थोड़ा घबराहट के मारे अपने कदम पीछे लेते हुए बोलता है, वायरस की इफेक्टिवनेस टेस्ट करने के लिए सिर्फ हमें एक ह्यूमन बॉडी से ही फाइनल आंसर मिल सकता है। मुझे नहीं लगता कि ये आप पर काम करेगा। मैं किसी और को अपना एक्सपेरिमेंटल सब्जेक्ट नहीं बनाना चाहता। इससे तो बेहतर है मैं खुद पर ही सारे टेस्ट कर लूँ। इसके अलावा मुझे पूरा बिलीव है कि इस वायरस को यूज़ करने के बाद ये स्लोली बॉडी से पूरी तरह ख़त्म हो जाता है। 2X वायरस की रिसर्च करने से मुझे पक्का बिलीव है कि फाइनली मैं एक दिन चार से बाहर निकलकर आपके साथ मिशन पर जा पाऊंगा। बिल्कुल किसी स्पेशल टास्क फोर्स सोल्जर की तरह स्ट्रॉन्ग बनकर, जैसे कि एक्स वायरस से इंजेक्ट किया गया हो।
اتنے میں کرنل اس کے بالکل سامنے آ گئے تھے۔ وہ زیان کی پوری بات کو سمجھ پا رہے تھے اور اسے بولتے ہیں اگر تم ایسا ہی کرنا چاہتے ہو تو تمہیں میری 2 باتیں ماننی ہوں گی۔ زیان پوچھتا ہے کون سی 2 باتیں؟ کرنل بولتے ہیں سب سے پہلے تو کسی کو بھی پتہ نہیں چلنا چاہیے کہ تمہیں 2X وائرس مل چکا ہے۔ دوسری بات، اگر تم دوبارہ سے اس طرح کی کوئی ریسرچ کنٹینیو کرنا چاہتے ہو تو تم یہ اکیلے نہیں کر سکتے، بس میرے سامنے ہی ایسی ریسرچ کرو گے۔ کرنل کی اس بات سے صاف ہوتا ہے کہ اس ٹائم کرنل زیان کو لے کر کتنا ورڈ تھے۔ وہ نہیں چاہتے تھے کہ دوبارہ سے زیان پر کوئی بھی خطرہ آئے۔ کرنل کی یہ باتیں سن کر زیان بھی مان جاتا ہے۔ یہ ٹھیک ہے، میں آپ کی دونوں باتیں ہی مان لوں گا۔ ایسے ہی ایک پورا ویک گزر گیا۔ پھر ہم زیان کے فائنل اسائنمنٹ کا دن دیکھتے ہیں۔ یہاں پر زیان اپنا فائنل ٹیسٹ دینے کے لیے فائٹنگ ارینا میں کھڑا تھا اور بہت سے لوگ اسے دیکھنے آئے تھے اور چلاتے ہوئے اسے اچھے سے فائٹ کرنے کے لیے موٹیویٹ کر رہے تھے کہ زیان تم یہ کر سکتے ہو۔ میجر جنرل گورڈن بھی تھا جو کہ زیان سے پوچھتا ہے کیا تم ریڈی ہو؟ اگر نہیں تو ہم اس ٹیسٹ کو پوسٹ پون بھی کر سکتے ہیں، جس پر زیان پورا کانفیڈنٹلی بولتا ہے میجر جنرل میں ریڈی ہوں۔ زیان کا یہ بولنا ہی تھا کہ اس کے سامنے والا ڈور اوپن ہو جاتا ہے جس میں بہت سے زومبیز تھے۔ ڈور اوپن ہوتے ہی زومبیز تو عجیب و غریب آوازیں نکالتے ہوئے تیزی سے زیان کی طرف بڑھنے لگے۔ طرف زیان بھی ان کے اٹیک کرنے کا ویٹ کرنے کی بجائے کافی تیزی سے ان کی طرف بڑھ جاتا ہے۔ وہ بالکل بھی نہیں گھبرایا اور نہ ہی اسے ڈر لگا۔ وہ بس تیزی سے ایک کے بعد ایک زومبی کو ڈوج کرتے ہوئے بس کافی تیزی سے انہیں مارے جا رہا تھا۔ یہ فائٹ تو بس ایک طرفہ ہی تھی، زومبیز کو اٹیک کرنے کا موقع ہی نہیں ملتا۔ زیان کی سپیڈ، اس کی اسٹرینتھ کسی بھی نارمل ایکس وائرس سولجر سے کم نہیں تھی۔ تھوڑی ہی دیر میں اس نے سبھی زومبیز کو مار دیا۔ وہ اکیلا ہی اتنے زومبیز کے بیچ کھڑا تھا جسے دیکھ کر میجر جنرل تو زور زور سے کلیپ کرنے لگ گئے اور بولتے ہیں صرف 26 سیکنڈز، آج تو تم اپنے نارمل ٹرننگ ٹائم سے 6 ٹائم زیادہ فاسٹ تھے۔ یہ اتنا بھی برا نہیں تھا، تم نے اچھا کیا۔ اور اسے ریوارڈ کے بارے میں بتانے لگتے ہیں۔ ریوارڈ کا سن کے تو زیان من ہی من منہ بناتے ہوئے سوچنے لگ گیا یہ پرسن بھی نا، یہ ہمیشہ ایسا ہی کرتا ہے، پلیز اس بار یہ مت بولنا کہ دوبارہ سے ایک دن ڈے آف کر لو۔ میں نے لاسٹ ٹائم جو ایکسپیرینس کیا تھا میرے لیے بس اتنا ہی کافی ہے، یعنی کہ لاسٹ ٹائم جب انہوں نے زیان کو ڈے آف دیا تھا تاکہ زیان کو چارے کی طرح یوز کر کے 4 میں چھپے ٹیڈل سرچ کے لوگوں کو باہر نکال سکے۔ فرسٹ ٹائم جب اس نے آف لیا تھا تو ہر کوئی اسے مارنے کے پیچھے پڑ گیا تھا۔ اسی طرح میجر جنرل تو ایکسائٹنگلی بڑی سی اسمائل کے ساتھ بتاتے ہیں ریوارڈ کے طور پر میں نے اور سینٹرل سائنس انسٹیٹیوٹ کے لیفٹیننٹ جنرل اویل نے یہ ڈیسائیڈ کیا ہے، ٹرینی زیان آج اور ابھی سے آفیشلی طور پر سینٹرل سائنس انسٹیٹیوٹ سے گریجویٹ ہو چکا ہے، اور ساتھ ہی ملٹری سے آفیشلی کنسرن کرنے کے بعد تمہیں سیکنڈ لیفٹیننٹ بنایا جاتا ہے۔ میجر کی یہ بات سن کر زیان تو کافی زیادہ چونک جاتا ہے۔ وہ بلیو ہی نہیں کر پا رہا تھا کہ اب وہ سیکنڈ لیفٹیننٹ بن چکا ہے۔ زیان کے ساتھ ساتھ وہاں کھڑے باقی لوگ بھی شوک ہو جاتے ہیں۔ دوسری طرف کرنل برٹن کے فیس پر تو ہلکی سی اسمائل آ گئی تھی۔ میجر جنرل بولتے ہیں آئی ہوپ تمہارے سولجر کا پیشن ہمیشہ ایسا ہی رہے، اپنے فیلڈ میں تم بہت ہی آگے جاؤ اور اسپیشل آپریشن یونٹس کی بیک بون بن کر دکھاؤ۔ ساتھ ہی وہاں کھڑے سبھی سولجرز زیان کے سامنے سلیوٹ کرتے ہیں۔ یہ سچ میں زیان کے لیے ایک پراؤڈ مومنٹ تھا۔ اپنے ہارڈ ورک کی وجہ سے آج وہ یہاں پر ان سب کے سامنے کھڑا ہے۔ اس چیز سے یہ پروو ہو رہا تھا کہ اس کا اتنا ہارڈ ورک کرنا بیکار نہیں گیا، اور فائنلی وہ کرنل برٹن کی طرف ایک قدم آگے بڑھ چکا ہے۔ یہ دیکھ کر اسے بھی کافی اچھا لگا اور سوچنے لگ جاتا ہے تو کیا اب میں بس ایک ٹیکنیکل ریسرچ سولجر نہیں رہا؟ تو گائز آپ سبھی کو زیان کی یہ پروگریس کیسی لگی جلدی سے کمنٹ باکس میں مجھے ضرور بتائیں۔ فائنلی اس کی ٹریننگ ختم ہو چکی ہے اور اب وہ کرنل برٹن کے ساتھ مشن پر جانے والا ہے۔ آئی ہوپ ان دونوں کی سٹوری میں بھی تھوڑی پروگریس آئے اور جلد ہی ہم کرنل برٹن اور زیان کو ایک ساتھ دیکھیں گے۔ تو تب تک کے لیے اس مانگا کے ساتھ جڑے رہیں۔ تو اسی کے ساتھ آج کا یہ پارٹ یہیں پر اینڈ کرتے ہیں۔ جانے سے پہلے اگر آپ نے ویڈیو کو یہاں تک دیکھا ہو تو پلیز اسے لائک ضرور کرتے جائیں اور ساتھ ہی ساتھ میرے چینل فن ایکسپلینیشن کو سبسکرائب بھی کر دیں۔ تو چلیے ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں۔ انٹل دیٹ ٹیک کیئر آف یور سیلف اینڈ بائے بائے۔